پیغمبر کے خلاف، وَإِذَا جَاؤُكَ جب آپ کے پاس آتے ہیں، حَيَّوْكَ سلام کرتے ہیں، بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ بِهِ اللَّهِ، کہ ایسا سلام اللہ نے نہیں کیا. سمجھیں گا یہ کون سا سلام ہے؟ السلام علیکم. سمجھیں گا دھلو گو نہیں سرو نہیں کونہ نند جمعی رز دا جمع خان شوے دے و سر و کونے نیشتا بوتل خان شوے دے سمجھ گئی سمجھ گئی السلام علیکم دا سوے خلا کے دی گمڑی نہیں سو سمجھ گئی سلام اس طرح ہوتا اللہ نے ایسا سلام تو نہیں بھیجا ہے فصیح بلیغ کلام کرو وَإِذَا جَاؤُكَ جب آپ کے پاس آتے ہیں پیغمبر ذرا غور کرو سنو خاص جگہ ہے حَيَّوْكَ یہ آپ کو سلام کرتے ہیں بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ بِهِ اللَّهِ کہ ایسا سلام آپ کو اللہ نے نہیں کیا ہے اللہ نے کیا سلام کیا السلام علیکہ ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ